سابق بادشاہ عمل کنداسی نو دیرو رپورٹ راہل عباس کلوڑو پرائمری استادن کی تنظیم پی ٹی ایل ایف کے مرکزی سڈتے رتو دیرو میں پرائمری استادن پارا سلے صدر حاجی سیال امتیاز حسین گانگرو سکندر بٹو لشکر خان منگینے جو فیاض احمد بٹی بین کی اگوانی میں احتجاجی مظاہرہ کیا وی احتجاجی مظاہرے میں شریک پرائمری استاد اگوان خطاب کندے چھو تو فنانس ڈپارٹمنٹ وارن پرائمری استادن کے کانٹریکٹ انکریمنٹ کی کٹوتی کئی ہے جن کے عمل کی اصا سخت مذمت کروں تھا اڑو کل فیصلو پرائمری استادن سے دشمنی ہے ان مطالبہ کندے چھو تو فیصلو واپس وٹھی استادن کے ریلیف ڈنو وجے